पढ़ना है ना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सही है, तारीख़ नक़ूश इमामत हम लोग पढ़ रहे हैं। सही है, नक़ूश इमामत में जो है 5वां पढ़ना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पढ़ रहे हैं हम लोग। हेडिंग क्या है इसकी? अहदाफ। सही है। ऐसे क़राइन और अलामात मौजूद हैं जो इमाम रज़ा को वली अहद मुक़र्रर करने के मंसूबे में मामून की सदाकत और इखलास को मुकम्मल तरीके से मशकूक बना देती है, क्योंकि अगर मामून सच्चाई के साथ और ईमान और अकीदे की बुनियाद पर खिलाफत को इमाम रज़ा की तरफ मुंतकिल करना चाहता तो उसे क्या क्या करना चाहिए था? 3-4 हमने पढ़ लिया, आइए 5वें पढ़ें कि अगर मामून ने ये कदम ईमान और अकीदे की बुनियाद पर उठाया था तो जब इमाम ने वली अहदी को कबूल करने से इनकार किया तो उसने क्यों आपको धमकी दी और हजरत को वली अहदी कबूल करने पर क्या किया? मजबूर किया। सही है, उसे तो छोड़ देना चाहिए था, इमाम चाहे कबूल करते या न करते। छठा देखिए, जब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जिस सबब से भी शहादत वाक़ई हुई हो तो मामून जो इमाम जवाद के साथ भी लगा और चाहत का इज़हार करता था, क्यों उसने वली अहदी के मनसब को इमाम जवाद के सुपुर्द नहीं किए? जाहिर है, अगर तू वाकई इमाम रज़ा को चाहता था, जो मनसब तूने इमाम रज़ा को दिया था उनके बेटे फर्जंद इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम को भी दे देता, है कि नहीं? लेकिन उनको वली अहद नहीं बनाए। ये सब एतराजात वारिद मौलाना क्या है? किस पर हो रहा है ये एतराज? मामून पे। सही है। 7वां देखिए, नमाज़े ईद फित्र के मशहूर वाक़े में क्यों मामून ने इमाम को रास्ते से पलटा लिया और उन्हें चाहा कि और नहीं चाहा कि अक्सर लोगों की तवज्जो इमाम की तरफ जल्ब हो। सही है ना, यानी खींचे। क्या हुआ था मौलाना जानते हैं? नमाज ईद का पहले इमाम को हुक्म दिया कि आप नमाज पढ़ाएं, तो इमाम ने मना किया कि मैं नहीं पढ़ाऊंगा। कहा नहीं, इसरार किया आप ही को पढ़ानी। तो इमाम उस शाम से चले जिस शाम से क्या था, रसूल खुदा नमाज ईद के लिए निकलते थे। आप नंगे पैर हो गए और लोगों में मजमे में आम हो गया, दूर दराज से लोग जमा होने लगे, तकबीर कहते हुए चले। इमाम तकबीर कहते थे, तकबीर की सदा बुलंद करते थे, तो जितने चाहने वाले आपके थे सारे तकबीर की सदा बुलंद करते थे। वो लोगों का हुजूम जब देखा है इमाम के नाम पर तो मामून डर गया, कहीं ऐसा ना हो कि इमाम हमारे तख्ते को ही पलट दें। तो इमाम जब जा रहे थे, उसके कहने पे जा रहे थे, रास्ते ही से आपको वापस बुलवा लिया कि आप जहमत ना करें, नमाज ईद में पढ़ा। समझ रहे हैं? हाँ। मामून ने जब मोहम्मद अमीन के कत्ल के बाद बगदाद की तरफ सफर किया तो इमाम को मर्व में क्यों नहीं रहने दिया, जबकि हकीकत में इमाम वली अहद थे? तो कौन सा ऐसा माने था कि इमाम मर्व में रहे, मुल्क के इस हिस्से को जेर नजर रखें? ये ऐसे सवालात हैं जो इब्तिदा में शायद सहल और सादे नजर आए, लेकिन अगर इनमें गौर किया जाए तो बखूबी ये बात रोशन हो जाएगी कि मामून अपने इस इक़दाम में मुखलिस और सच्चा नहीं है, सही नहीं था, बल्कि बाज़ दूसरे ऐसे असबाब थे जो उसे ऐसा करने पर मजबूर कर रहे थे। वली अहदी को कबूल करने के लिए इमाम की दलीलें, यानी इमाम ने खुद क्यों फरमाया कि मैंने क्यों वली अहदी को कबूल किया? कह रहे इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने इस वक्त मामून की वली अहदी को कबूल किया कि जब आपने देखा कि अगर इनकार करेंगे तो न सिर्फ अपनी जान मुफ्त में दे देंगे बल्कि तमाम अलवियों और आपके चाहने वालों की जान के लिए खतरा हो जाएगा। इमाम अपने लिए जरूरी समझते थे कि अपनी और अपने शियों और हामियों की जान को दुश्मनों के फत्ते से नजात दिलाएं, चूंकि उम्मत इस्लामी को उनके वजूद और उनकी तालीमात की बेहद जरूरत थी, लिहाजा उन लोगों को बाकी रहना जरूरी था ताकि लोगों के लिए रहबर और चिराग राह नीज मुश्किलात को हल करने और शुबहात के हुजूम की सूरत में रहनुमा बन सकें। लिहाजा अगर इमाम सख्ती के साथ हमेशा के लिए वली अहदी को रद्द कर देते और इस तरह खुद को और अपने चाहने वालों को नाबूदी के हवाले कर देते तो ये भी वाज़ेह नहीं था कि आपकी ये फिदाकारी सैयद शुहदा के हयात बख्श और कुर्राए और हयात बख्श
اور گرہ کشا شہادت کی طرح امت کے بند کاموں کی گرہ کھولتے رہے. گرہ کشا صحیح ہے، یعنی گرہ کو کھولنے والی شہادت، جو بند گرہ ہیں ان کو کھولنے والی شہادت. مقام والحدی کا حصول عباسیوں کی طرف سے ضمناً اس بات کا اعتراف سمجھا جاتا تھا کہ علویوں کا بھی حکومت میں نمایاں حصہ ہے. صحیح ہے نا، اسی لیے تو آپ نے کیا کیا تھا، والحدی کو قبول کیا تھا تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ اس میں علویوں کا بھی کچھ حصہ موجود ہے. اگر نہ قبول کرتے سراسر تو پھر کیا ہوتا، علویوں کی کوئی حصہ داری اس میں ہوتی نہیں ہوتی. امام کے ولی عہدی کو قبول کرنے کی ایک دلیل یہ بھی تھی کہ لوگ خاندان پیغمبر اکرم کو سیاست کے میدان میں موجود پائیں اور انہیں فراموش نہ کریں. یہ سیاست کے میدان میں بھی آ جائیں اور یہ خیال نہ کریں کہ جیسا کہ لوگوں میں پھیل گیا تھا کہ وہ صرف ایسے علماء اور فقہاء ہیں جو عمل کے میدان میں ہرگز ملت کے کام نہیں آتے. امام نے ابن عرفہ کے سوال کے جواب میں جو کچھ کہا وہ شاید اسی مطلب کا پیش نظر تھا. ابن عرفہ نے آپ سے سوال کیا ہے، فرزند رسول خدا کس مقصد کے تحت آپ ولی عہدی کے ماجرے میں والد ہوئے ہیں؟ امام نے جواب دیا اسی مقصد کے تحت جس نے میرے جد علی کو شورا میں والد ہونے پر مجبور کیا. شورا سمجھتے ہیں نا، صحیح ہے، چونکہ عمر نے اپنے بعد کیا کیا تھا، مولانا 6 لوگوں کی کمیٹی بنائی تھی، شورا بنائی تھی، اور اس کی ساخت ایسی تھی کہ ہر حال میں مولا علی کے پاس کسی صورت میں خلافت نہ آنے پائے. کیا امام خود اس کی طرف مائل تھے؟ کہہ رہے ہیں یہ اسباب جو بیان کیے گئے ہیں ہرگز اس بات کی دلیل نہیں ہو سکتے کہ امام ولی عہدی کو قبول کرنے کے لیے بخوشی خاطر راضی تھے، بلکہ جیسا کہ بعد میں ظاہر ہونے والے واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ امام جانتے تھے کہ آپ کو مامون اور اس کے حوالی موالی کے گھاتوں سے امان میں نہیں رہ سکتے. گھات سمجھتے ہیں مولانا کس کو کہتے ہیں؟ گھات لگا کے وار کرنا سنا ہے کہ نہیں سنا ہے؟ یعنی خاموشی کے ساتھ کسی پر کیا کرنا، حملہ کرنا. صحیح ہے، تو گھاتوں سے اور اس کے مامون اور اس کے حوالی موالی کے گھاتوں سے امان میں نہیں رہ سکتے، یعنی جو وہ حملہ کریں گے اس سے بچنے والے امام نہیں ہیں. اور آپ کے مقام سے قطع نظر آپ کی جان بھی آپ ان کی آسیب رسانی سے محفوظ نہ ہوگی، یعنی آپ کی جان بھی لے سکتے ہیں. امام اچھی طرح سے یہ بات سمجھتے تھے کہ جس وسیلے سے بھی ہو سکے گا مامون آپ کی مانوی یا جسمی نابودی کے درپے ہو جائے گا، یعنی آپ کو کسی طرح ختم کرنا چاہے گا، چاہے مانوی طور پر یا جسمانی طور پر. اس کے علاوہ اگر یہ فرض بھی کر لیا جائے کہ مامون کے دل میں کوئی بری نیت نہیں تھی، پھر بھی جیسا کہ کہا گیا ہے کہ امام کی عمر کو دیکھتے ہوئے آپ کے مامون کی موت کے بعد تک زندہ رہنے کی امید بہت کم تھی. بھائی ظاہر ہے امام کی عمر زیادہ تھی، مامون کم تھا، تو پہلے کون مرے گا، کم ایج والا کہ زیادہ ایج والا؟ امکان کس کا ہے؟ صحیح ہے، لہذا ان میں سے کوئی بھی سبب امام کے لیے ولی عہدی کو قبول کرنے کی توجیہ کے لیے کافی نہیں تھا. اگر ان تمام باتوں سے بھی صرف نظر کریں، وہ یہ فرض کریں کہ امام کو مامون کے بعد تک زندہ رہنے کی امید تھی، لیکن پھر بھی آپ کو حتماً بااثر افراد کا سامنا کرنا پڑا کہ جو آپ کے طرز حکومت سے راضی نہ تھے. اسی طرح سے عباسیوں اور دنیا پرست افراد کے جو امام کی حکومت سے ناخوش ہو کے رخنہ اندازیوں اور امام کی ایسی حکومت کے خلاف کہ جس کا دستور العمل سمجھتے ہیں مولانا، قوانین احکام الہی کو اپنے جد پیغمبر اسلام اور حضرت علی کی روش کے مطابق اجرا کرنا، یعنی ان کا کام کیا تھا، جو قوانین ہیں وہ مولا کائنات اور رسول اکرم کے مطابق جو ہے اس پر عمل کرائیں. ان کا تمام طاقت جمع کرنا اور امام کو بہت سے نقصان دہ مشکلات سے روبرو کرنا. آئے سمجھ میں؟ ان تمام باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم اس نتیجے تک پہنچتے ہیں کہ امام کے لیے فطری تھا کہ اس خطرے سے بھرے اور پرضرر راستے سے حکومت تک پہنچنے کی فکر کو کہ جو صرف آپ کے مقاصد کو پورا نہ کرتی بلکہ برعکس علویوں اور آپ کے اطاعت کرنے والوں کی ان کے مقاصد و آرزوؤں کے ساتھ نابودی کا سبب بھی ہو. لہذا اس راہ میں کوئی مثبت اقدام ایک خودکش اور بے منطق عمل سمجھا جا سکتا ہے. انشاءاللہ غیروں کے افکار کے مقابلے میں امام کا کردار، اسے ہم لوگ کل پڑھیں گے. والحمدللہ رب العالمین.
اللهم